معاون خصوصی فردوس آشق آوان نے بلاول بھٹو زرداری کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہا کہ گھر سے شکست کھانے والوں سے نئے الیکشن کی بات مضحکہ خیز ہے، لاڑکانہ کی حالیہ شکست کرپشن کے خلاف عوام کا اعلان بغاوت ہے۔ مزید کہا، نئے الیکشن کی بات بی بی شہید کے فلسفے کی نفی ہے۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی فردوس آشق آوان نے بینظیر بھٹو کی برسی پر کی گئی بلاول کی تقریر کا کرارا جواب دیتے ہوئے ٹویٹ میں کہا کہ اپنے گھر لاڑکانہ سے شکست کھانے والوں کے منہ سے نئے سال میں نئے الیکشن کی بات مضحکہ خیز اور بی بی شہید کے فلسفے کی نفی ہے۔ لاڑکانہ کی حالیہ شکست کرپشن کے خلاف عوام کا اعلان بغاوت ہے۔ فردوس آشق آوان نے ٹویٹ میں پیپلز پارٹی چیئرمین سے مخاطب ہوتے ہوئے مزید کہا، بلاول صاحب، آئندہ برس عوامی خوشحالی اور قومی ترقی کا سال ہوگا۔ پاکستان کے عوام نے دو خاندانوں کی دہائیوں سے مسلط اقتدار کو زمین بوس کر کے عمران خان کی قیادت میں حقیقی عوامی رائج قائم کیا ہے۔ معاون خصوصی کا کہنا ہے کہ اپوزیشن قیادت سیاسی منافقت کی بدترین مثال ہے۔ ایک ہی سانس میں جمہوریت کی حمایت دوسرے میں مخالفت کرتے ہیں۔ خود اقتدار میں ہو تو حکومت آئینی مدت پوری کرے، عوام اقتدار عمران خان کو دیں تو ان کی طبیعت ناگوار کیوں گزرتی ہے۔